جو کچھ ہوا ہوا مزید تنسی یشرا آگے بڑھنے کی کوشش نہ بس آج ہم دوسرے جو کچھ ہوا ہوا بالکل جو کچھ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا قانونی زدیوں جو پولیس ناکامی انتظامی ناکامی ناکامی ہے اور ایس پی صاحب کی ناکامی ہے 30-40 پوچھتے ہیں پولیس نم پولیس تاں سے جاتے ہیں وہ کدھر ہے ادھر میں اس طرف میں سے یوں خدا را دا سنسا صلح راستہ اختیار میں